بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ نحمده ونصلی ونسلم علی رسوله الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يَخْرُجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. صدق اللہ العظیم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. بزرگوں اور دوستوں اور عزیز طلبہ، گزشتہ ہفتے میں نے آپ کے سامنے رکھی تھی ایک بات کہ مہینہ تو گزر گیا لیکن گزشتہ مہینے کی مناسبت سے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے تعلق سے آپ کے مختصر حالات زندگی ہمارے سامنے آ جانے چاہیے، تو اسی کی مناسبت سے کچھ باتیں گزشتہ ہفتے میں نے ذکر کی. بہت ساری باتیں رہ گئی تھی، وعدہ کیا تھا کہ انشاءاللہ آئندہ ان باتوں کو ذکر کیا جائے گا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ مجھے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اپنی زندگی کی وہ رات جو ہجرت کے موقع پر غار ثور کے اندر آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ گزاری، اور لشکر حسامہ کو بھیجنے والا عمل، یہ دونوں اگر آپ مجھے عطا فرما دے اور اس کے بدلے میں میری زندگی کی تمام نیکیاں لے لیں تو میں تب بھی بھلائی اور خیر اور نفع میں رہوں گا. معلوم ہوا کہ ہجرت کے موقع پر جو صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی جانب سے جو ایثار اور قربانی اور تعلق اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو صحبت حاصل ہوئی اور جو آپ نے ایک نیک عمل انجام دیا، اس کی نظیر اور اس کا کوئی مثل اور اس کا مقابل خود صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی زندگی میں کوئی دوسرا عمل نہیں ہے. اس لیے بہت زیادہ مناسب اور بہتر ہو جاتی ہے یہ بات کہ ہجرت کے موقع پر صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کا کیا معاملہ رہا اس کو سامنے کیا جائے. جب کفار مکہ نے اہل اسلام پر مکے کی زمین کو تنگ کر دیا، ان کا وہ وطن جس میں وہ پیدا ہوئے، جس میں انہوں نے سانس لی، جس میں انہوں نے آنکھیں کھولی، جس میں وہ جوان ہوئے، اس شہر میں جب کفار مکہ نے مسلمانوں کو رہنا مشکل کر دیا تو صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے ہجرت کی اجازت طلب کی. چونکہ حبشہ کی طرف مسلمان ہجرت فرما رہے تھے تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ بھی اپنے سامان کو لے کر کے اور مختصر سا سامان لے کر یہ سوچ کر کہ یہاں تو اللہ رب العزت کی جیسی عبادت ہونی چاہیے ایسی نہیں ہو پا رہی ہے، میں چاہتا ہوں کہ اس شہر کو چھوڑ دوں اور حبشہ میں چلا جاؤں، وہاں کا بادشاہ مسلمانوں کے لیے ہمدرد ہے، خیر خواہ ہے، وہ محبت رکھتا ہے، دینی اخوت اس کے اندر ہے، دینی حمیت اس کے اندر ہے، وہاں سکون ملے گا. چنانچہ آپ جا رہے تھے، راستے میں ایک سردار ابن دغنا آپ کو ملا اور اس نے کہا ابو بکر کہاں جا رہے ہو، کہاں کا ارادہ ہے؟ تو صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ اہل مکہ نے میرا یہاں رہنا مشکل کر دیا ہے، اس لیے میں اس شہر کو چھوڑ کر جا رہا ہوں. ابن دغنا نے کہا کہ ایسا نہیں ہو سکتا، آپ جیسا نیک آدمی،
آپ جیسا صلہ رحمی کرنے والا آدمی، آپ جیسا غریبوں کا تعاون اور ان کی ہمدردی رکھنے والا آدمی، وہ نہ نکل سکتا ہے شہر سے اور نہ نکالا جا سکتا ہے. آؤ واپس چلو اور میں آپ کی ذمہ داری لیتا ہوں. چنانچہ وہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کو واپس لائے اور لا کر کے کہا کہ یہ میری ضمانت میں ہے، میری ذمہ داری میں ہے، کوئی انہیں کچھ نہیں کہہ سکتا ہے. خیر معاملات کچھ بنے، صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے دوبارہ پوچھا کہ میں ہجرت کرنی چاہتا ہوں، تو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نہیں، ممکن ہے کوئی تمہیں ساتھی مل جائے، اس لیے ابھی انتظار کیجئے. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایمانی فراست بہت مضبوط اور بہت دور تک پہنچتی تھی. آپ کو اندازہ ہو گیا کہ ہو نہ ہو وہ ساتھی خود نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہو. اسی لیے آپ نے اسی دن سے دو اونٹنیاں خریدی اور ان کو خوب پالنے لگے، کھلانے لگے، پلانے لگے، یہ ہجرت کے موقع پر کام آئیں گی. مہر کے جب مسلمان مکے سے ہجرت کرنے لگے، مدینہ منورہ جانے لگے، بہت سارے لوگ حبشہ چلے گئے، بہت سارے لوگ مدینہ منورہ چلے گئے، کفار مکہ کو احساس ہوا، کچھ اندازہ انہیں ہو گیا کہ ایسا لگتا ہے کسی دن ایسا نہ ہو کہ محمد بھی ہمارے ہاتھ سے نکل جائیں. چنانچہ ابو جہل جو اس امت کا سب سے بڑا ملعون آدمی ہے، اس نے ایک میٹنگ کی. سرداران مکہ کو بلایا اور شیطان بھی اس میں شریک ہوا، تو میٹنگ ہوئی. میٹنگ میں مختلف تجاویز پیش ہوئی. کسی نے کہا کہ نظر بند کر دیا جائے، کسی نے کہا ان کو مکے سے باہر نکال دیا جائے، کسی نے کہا ان کا بائیکاٹ کر دیا جائے. مختلف تجاویز آئی اور شیطان جو ایک بوڑھے کی شکل میں وہاں حاضر ہوا تھا، وہ ہر تجویز کو رد کرتا رہا، اس میں یہ خرابی ہے، اس میں یہ خرابی ہے. کسی نے کہا کہ نعوذ باللہ، نعوذ باللہ، محمد کو قتل کر دیا جائے. لوگوں کو یہ تجویز اچھی لگی کہ ہاں یہ تجویز تو بہتر ہے، لیکن اس میں ایک غلطی ہے، اس میں ایک خرابی ہے، اور وہ خرابی یہ ہے کہ اگر اس تجویز پر عمل کیا گیا تو جو محمد کے قبیلے کے لوگ ہیں، جو آپ کے خاندان کے لوگ ہیں، جب ان کے کسی آدمی کو قتل کیا جائے گا وہ خاموش نہیں بیٹھیں گے، وہ جنگ کریں گے، اور جب جنگ ہوگی تو نقصان ہوگا، یہ تو مشکل بات ہے. تو ایک تجویز پاس ہوئی اور کہا کہ ایسا نہ کیا جائے، بلکہ جتنے بھی قبیلے ہیں مکے کے اندر، ان تمام قبیلوں سے ایک ایک آدمی کو اکٹھا کیا جائے، ایک ایک نوجوان کو منتخب کیا جائے، اور وہ نوجوان سب کے سب مل کر ایک بار یہ حملہ کرے. اب صورتحال کیا پیش آئے گی؟ جو نبی کے اور محمد کے خاندان کے لوگ ہیں وہ تمام قبیلوں سے ایک ساتھ جنگ کرے، ایسا تو ممکن نہیں ہو سکتا ہے، اتنی طاقت تو ان کے اندر نہیں ہے. ایک قبیلے کے ساتھ تو وہ جنگ کر سکتے ہیں، لیکن بہت سارے قبیلوں کے خلاف وہ جنگ نہیں کر سکتے. اس لیے بہت سارے قبیلوں سے جنگ تو نہیں ہوگی، اب خون بہا دینا پڑے گا، ان کا قصاص اور دیت دینا پڑے گا. تو اس کے نتیجے میں جو پیسہ دیا جائے گا تو سارے قبیلے کے لوگ مل کر کے پیسے دے دیں گے، کوئی زیادہ بھاری بھی نہیں پڑے گا، اس طرح سے یہ معاملہ بہت آسان ہو جائے گا. آخر یہی تجویز پاس ہوئی. مختلف تجاویز پیش ہونے کے بعد یہ تجویز پاس ہوئی کہ اسی پر عمل کیا جائے، اور کہا کہ آج ہی محمد کے گھر کا محاصرہ کر لیا جائے. اب یہاں ایک مسئلہ ہے، ہجرت کا واقعہ پیش آیا، آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت فرمائی. اہل علم کے لیے یہاں ایک بحث ہے. ہجرت مشہور ہے لوگوں میں کہ رات میں ہجرت فرمائی آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے، رات کے وقت. اور کچھ کتابوں میں لکھا ہے کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے رات کے وقت نہیں بلکہ دوپہر کے وقت ہجرت فرمائی. بخاری شریف کی روایت سے بھی یہی ثابت ہے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہے کہ سخت دوپہر کا عالم تھا، تیز دھوپ تھی، اور مکے کی دھوپ، اتنی تیز دھوپ، پھر ریتیلی اور پتھریلی زمین، وہاں چلنا دھوپ میں بہت دشوار ہوتا تھا. اسی وقت آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ملا ہجرت فرمائیے.
اور ساتھ میں صدیق اکبر کو لے جائیے. حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے گھر تشریف لائے, ہم سب لوگ بیٹھے ہوئے تھے. دوپہر کے وقت میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر کہا کہ ان گھر والوں کو الگ کر دو, کچھ بات کرنی ہے. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے, اے اللہ کے رسول, ان میں کوئی بھی ایسا نہیں ہے جو آپ کی بات کو آؤٹ کرے, کوئی بات لیک کرنے والا نہیں ہے, سب لوگ بالکل ہمراز ہیں, اس لیے آپ کو جو کہنا ہے وہ ان کے سامنے کہہ دیجئے. تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, مجھے ہجرت کا حکم ہوا ہے اور تم ساتھ چلو گے اور ابھی نکلنا ہے. علماء کرام کی مختلف رائے ہیں. ہمارے بزرگ, ہمارے بڑے شہید مینا جناب مفتی محمد فاروق صاحب رحمت اللہ علیہ, آپ نے اپنی کتاب صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے اوپر جو لکھی ہے اس میں اسی کو فوقیت دی ہے کہ ہجرت رات کے وقت میں نہیں بلکہ دوپہر کے وقت میں ہوئی ہے, اور پھر آپ نے اسے مدلل فرمایا ہے, ثابت کیا ہے اس کو. آپ نے فرمایا کہ عرب کے اندر بہت تیز گرمی ہوتی ہے, اور فقہ کی کتابوں میں ہمارے طلبہ جانتے ہیں کہ جب باب المسافر, مسافر کا جب بیان آتا ہے تو اس میں جو سفر کی مقدار بیان کی جاتی ہے اس میں دوپہر کے وقت کو نہیں لگایا جاتا, صبح کے وقت آدمی سفر کرتا ہے, شام کے وقت آدمی سفر کرتا ہے اس کو لگایا جاتا ہے, اور یہاں یہ بات بیان کی جاتی ہے کہ دوپہر میں گرمی ہوتی ہے تو مسافر آرام کرتا ہے. کفار مکہ کی بھی یہی عادت تھی, وہ رات میں سفر کیا کرتے تھے, دن ڈھلے وہ سفر کرتے تھے, صبح کے وقت وہ سفر کرتے تھے, دوپہر میں تیز گرمی ہوتی تھی وہ گرمی میں سفر نہیں کرتے تھے بلکہ اپنے گھروں میں دبک کر بیٹھ جایا کرتے تھے. آپ نے اگر تاریخ کا مطالعہ کیا ہو تو آپ کو معلوم ہوگا کہ رات کو ایک ایک بجے تک, دو دو بجے تک ان کی مجلسیں لگتی تھی, اشعار کی مجلسیں لگتی تھی, بکواس کی مجلسیں لگتی تھی, لغویات کی مجلسیں لگتی تھی. دوپہر میں کہیں نہیں ملے گا آپ کو, رات کو ملے گا. معلوم یہ ہوتا ہے کہ رات کے وقت میں تو وہ گھروں سے باہر رہتے تھے, رات کے وقت میں تو وہ راستوں میں رہا کرتے تھے, رات کے وقت وہ میدانوں میں رہتے تھے, اور دوپہر کے وقت میں وہ چھپ کر کے اپنے گھروں میں پڑے رہتے تھے. اس لیے موضوع اور مناسب یہی معلوم ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے وقت کو منتخب کیا جس وقت میں وہ لوگ سب اپنے گھروں میں دب کے بیٹھے تھے اور کچھ لوگ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کا محاصرہ کر رہے تھے. بہرحال ایک اختلافی مسئلہ ہے. آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کا آغاز فرمایا رات کے وقت میں فرمایا یا دوپہر کے وقت میں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم چلتے چلتے غار ثور پر پہنچے. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا, حضرت آپ یہی رک جائیے, میں اندر غار میں جاتا ہوں, اس کی صفائی کرتا ہوں, اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے کوئی ایسا جانور ہو جو موذی ہو, تکلیف پہنچانے والا ہو, وہ آپ کو تکلیف نہ پہنچا دے, اس لیے میں پہلے اندر جاتا ہوں, آپ باہر ٹھہر جائیے, میں اندر جا کر غار کی صفائی کرتا ہوں. چنانچہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ اندر غار میں داخل ہوئے اور اس غار کے اندر جتنے بھی سوراخ تھے ان تمام سوراخوں کو جو چادر لیے ہوئے تھے اس چادر کو پھاڑ پھاڑ کر کے بند کر دیا, تمام سوراخ بند ہو گئے, چادر بھی ختم ہو گئی, ایک سوراخ باقی رہ گیا اور چادر بھی ختم ہو گئی. اب آپ کیا کریں؟ صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے پیر کے انگوٹھے کو وہاں رکھ دیا. آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا کہ تم میں سے کوئی بھی آدمی اس وقت تک کامل ایمان والا نہیں ہو سکتا ہے جب تک کہ میری ذات اس کی نظروں میں, اس کے اولاد, اس کے ماں باپ, خود اس کی اپنی ذات پوری دنیا سے زیادہ محبوب نہ ہو جائے. یہ محبوبیت کی سب سے بڑی دلیل ہے کہ اپنے جسم کے ٹکڑے کو, اپنے جسم کے حصے کو اس سوراخ پر رکھ دیا. کوئی موذی جانور چھپا ہوا ہوگا, وہ تکلیف پہنچائے گا تو مجھے پہنچائے گا, آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف نہ ہو جائے. آج ہمیں سوچنا چاہیے
اتنا سب کچھ کرنے کے باوجود صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوچ رہے ہیں کہ آقا کو تکلیف نہ ہو جائے, آقا کو پریشانی نہ ہو جائے. اور آج یہ امت جو اپنے کو نبی کا امت ہی کہتی ہے, جو اپنے کو اپنے مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتی ہے, ہم تو مسلمان ہیں, ہم تو ایمان والے ہیں, ہم تو بڑی بڑی ڈھیگے ہم مارتے ہیں, اور ہم صبح سے لے کر شام تک, اور شام سے لے کر رات تک, اور رات سے لے کر صبح تک پورے 24 گھنٹے ہمارے گزر جاتے ہیں کہ ہم اپنے ہر عمل سے, اپنی ہر حرکت سے, اپنے ہر قول سے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچاتے ہیں. تو جب حالات یہ ہوں گے, جب ہم اپنے محسن اعظم کو, محسن کائنات کو, آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچائیں گے, تو پھر ہم خیر کی امید رکھے, ہم بھلائی کی امید رکھے, ہم اپنے بچاؤ کی امید رکھے, بے وقوفی ہے, احمق ہے, اور کچھ نہیں ہے اس کے علاوہ. حالات اتنے زیادہ آ رہے ہیں اور حال ہمارا جو تھا وہی ہے, مسجدیں جیسی تھی ویسی ہی ہیں, ایک نمازی کا بھی اضافہ نہیں ہو رہا ہے. جب پڑھتی ہے تو پتہ لگتا ہے دوستو. اللہ حفاظت فرمائے پوری امت کی, اللہ سب کو ہدایت نصیب فرمائے. جب آپ نے یہ کر لیا, صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے, تو درخت کی آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ تشریف لے آئے اور اپنا انگوٹھا وہاں رکھ لیا. آقا صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے اور صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے ران پر سر رکھ کر آپ لیٹ گئے, آرام فرمانے لگے. اس سوراخ کے اندر ایک موذی جانور چھپا ہوا تھا, اس نے باہر نکلنا چاہا, اسے گھٹن ہوئی, ہوا کا راستہ بند ہو گیا, اسے تکلیف ہوئی, اس نے باہر نکلنا چاہا تو باہر نکلنے کا راستہ نہیں ملا. جو چیز اسے ملی اس نے اسی میں ڈنک مار لیا. جب اس نے اس میں ڈنک مارا تو صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ شدت درد کو برداشت کرتے رہے, لیکن آنسو, بہرحال آنسو ہوتے ہیں, وہ بغیر کسی اختیار کے نکل جاتے ہیں اپنی آنکھوں سے. تو صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کے آنکھوں سے آنسو جو جاری ہوئے تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے رخسار مبارک پر وہ گر گئے. آپ کی آنکھ کھل گئی, پوچھا کیا بات ہے؟ تو صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے ماجرا بتلایا کہ یہ صورتحال پیش آئی ہے. تو آپ نے اپنا لعاب, اپنا تھوک نکال کر کے وہاں لگایا اور فوراً درد جاتا رہا, پورا اثر ختم ہو گیا. لیکن دوستو, یہ جو ڈنک مارا تھا, جب حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی وفات ہوئی تو بعض علماء کرام نے لکھا ہے کہ آپ کی وفات زہر کے اثر سے ہوئی ہے. اور زہر کا اثر کون سا تھا؟ ایک مرتبہ آپ نے اپنی وفات سے 1 سال پہلے کسی یہودیہ نے آپ کی دعوت کی, آپ وہاں چلے گئے اور اس کھانے میں زہر ملا ہوا تھا, اور اس زہر کا اثر یہ تھا کہ وہ 1 سال کے بعد اثر کرتا ہے. تو بعض لوگوں نے تو کہا ہے چونکہ جب آپ کا وقت آخر آیا تو زہر کے اثرات آپ کے جسم اثر پر ظاہر ہوئے, تو بعض لوگوں نے تو کہا ہے, بعض علماء کرام نے لکھا ہے کہ جو 1 سال پہلے دعوت کھائی تھی اس دعوت کے زہر کا اثر تھا, 1 سال بعد وہ ظاہر ہوتا ہے, 1 سال بعد ظاہر ہوا. اور بعض لوگوں نے یہ بھی لکھا ہے کہ جو وہ غار کے اندر جو سانپ نے ڈنگ مارا تھا اس کا زہر اب اس نے اثر کیا اپنا. بہرحال یہ عمل بہت مضبوط تھا. دوستو, تاریخ کے اوپر اگر ہم بات کریں تو بہت لمبا وقت چاہیے, بہت مختصر سی باتیں ہوتی ہیں, وقت پورا ہو جاتا ہے, ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے. انشاءاللہ تفصیل آتی رہے گی. اللہ تعالی ہمیں موقع دے, اللہ ہمارے حفاظت فرمائے, اور اللہ تعالی ہمیں عمل کی بھی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.